मरवत साहब, इससे पहले कि मैं 27वीं तरमीम पर आऊं और आपके ख्यालात जो है वो जानने की कोशिश करूं, आपने जो स्टार्ट लिया उसमें आपने पीटीआई को याद किया। आपने कहा 3 दफा निकाला गया हूं, चौथी दफा जो है वो निकलने का ख्वाहिशमंद नहीं हूं। आज पीटीआई आपको बड़े जोरों शोर से याद आई। देखिए, ये जितने भी हजरात पीटीआई के ऐवान में बैठे थे, मेरे दोस्त रहे हैं और मेरे बड़े करीबी ताल्लुकात इनके साथ रहे हैं। लेकिन मुझे अफसोस ये कहना पड़ता है कि जो किरदार इनसे एक्सपेक्टेड था बहैसियत अपोजिशन, वो किरदार अदा नहीं कर पा रहे हैं। सिर्फ लफाजी होती है, नेशनल असेंबली में वोटिंग हो जाती है, बिलो द बेल्ट गुफ्तगू हो जाती है और इसी को ये अपोजिशन समझ रहे हैं। मेरा ख्याल है, मैंने चूंकि माफी पहले से एडवांस में मांगी थी, आज जो हुआ असेंबली में मछली बाजार सा बन गया था। असद कैसर साहब की तकरीर के बाद जब साबिका वज़ीर आज़म और स्पीकर राजा परवेज अशरफ साहब तकरीर के लिए उठे, तो उसी तकरीर के दौरान उसमें काफी वोटिंग हुई, जिससे बदमज़गी पैदा हुई और फिर उन्होंने भी बड़ी सख्त ज़बान इस्तेमाल की। इसी दौरान जो है वो असफा भुट्टो साहिबा भी तशरीफ फरमा थी और उसकी वालदा का जिक्र कुछ मुनासिब अंदाज में नहीं हुआ। तो ये चीजें जो है तकलीफ देती है किसी भी जमहूरियत पसंद को। और सियासतदानों के मबीच ये गुफ्तगू जो है अनवारंटेड है। कल अमेंडमेंट आ रही थी, आज संजीदा गुफ्तगू होनी थी, कौम को आगाह करना था, मीडिया को आगाह करना था कि अपोजिशन जो है वो क्यों फला तरामीम को पसंद नहीं कर रही है। बजाय इसके कि हम ये ड्यूटी सर अंजाम देते, हमने जो है वो काम किया जो शोर शराबे के नजर हो गया। तो इस पर मैंने फिर खड़े होके दोनों तरफेन को कहा कि जी ये 1.5-2 साल से यही हम हालत देख रहे हैं ऐवान की, इससे कुछ नहीं बना है। और जहां तक अपोजिशन के ऐलान का ताल्लुक है, ये सिर्फ ऐलान तक ही महदूद रहेगा, आगे न कुछ करने की इनमें सकत है, न ये कुछ करेंगे। तो ये बताएं ना मरवत साहब, इन लोगों को लोग जो है वोट देकर जो है वो ऐवानों में भेजते हैं और ऐसे मौक़ों के लिए ही भेजते हैं कि ऐसा कोई मौका आएगा, इस किस्म की कोई चीज होगी तो हमारे लीडरान जो है वो खड़े होके जो है वो इस पे आवाज उठाएंगे, मुखालफत करेंगे। क्या बेहतर रोल जो है वो अपोजिशन प्ले कर सकती थी? देखिए, अपोजिशन जो है जो रोल इसको अदा करना था, मेरे ख्याल में खान साहब ने खुद ही इस अपोजिशन को बेदस्तोपा बनाया हुआ है। और इतने तमाम मेंबरान असेंबली या जो पार्लिमानी पार्टी है, इसकी कोई उकत ही नहीं है पार्टी की फैसला साजी में। और तमाम बातें जो है उनको कन्वे होती हैं, ये करना है वो करना है। जब तक आप इनकी पार्टिसिपेशन न कराएं, इनको फैसला साजी में इन्वॉल्व न करें, नॉन इलेक्टेड लोग पॉलिटिकल कमेटी में बैठ के पार्टी की तकदीर के फैसले करते हैं। और यूं जो है अपोजिशन बेसिकली बड़ी डिस्करेज हो चुकी है। ये समझते हैं कि पार्लिमानी पार्टी जो है वो हर मसले में इग्नोर होती है और आगे से जो है ये सब जितने मैनेज हैं, इन्होंने इस बड़े वक्त में बहुत तकालीफ भी उठाई। जाती तौर पे किसी के कारोबार बंद है, किसी के रिश्तेदार अंदर हैं और आए दिन उन पे पर्चे होते हैं, लेकिन इसकी एक्नॉलेजमेंट नहीं होती है। सोशल मीडिया और जब भी खान के पास कोई जाता है तो इनके शिकायतें लगाता है कि जी एमएनएज ये हैं, एमपीएज इस तरह हैं। बिल्कुल। तो यूं इन तमाम हालात में बाकी जो हैं फिर अपोजिशन के ओहदे इनके पास नहीं रहे। वो भी, तो ये तमाम हालात मिल के जो हैं कौमी असेंबली के पीटीआई के मेंबरान हैं वो बिल्कुल मायूस हैं और वो जानते हैं कि न उनके पास फैसला साजी की ताकत है, न कोई बात ये मनवा सकते हैं। और अगर कोई एहतजाज होगा भी तो वो फैसले भी बाला होंगे और एहतजाज भी केपी से निकलेगा। शायद वजीर आला साहब जो है इसको जिम्मेदारी दी जाएगी, ये पीछे से कवाल के साथ हमनवा वाला किरदार जो है उनको दिया जाएगा। अच्छा, ठीक है जी। जी, बहुत शुक्रिया आपका। मैं आज हाउस में मौजूद था, प्रेस गैलरी में आपकी तकरीर भी मैंने सुनी, असद कैसर साहब की भी, हनीफ अब्बासी साहब
राजा परवेज अशरफ साहब, वेरी हीटेड आर्गूमेंट्स, वेरी, जैसे आपने कहा, गुस्से का माहौल, एंग्री माहौल, और उसमें आपने तकरीर की विच वॉज फुल ऑफ सैनिटी। आई मस्ट से आई अप्रिशिएट इट कि मैं 22-23 साल से पार्लियामेंट कवर कर रहा हूँ, सो हमें अंदाज़ा हो जाता है कि किस तरह की तकरीर हो रही और क्या इसकी तरफ हम जाते हैं। सो आपने बड़ी अच्छी बातें की ऑफ कोर्स। मुझे अभी आपकी बातों से अभी भी लग रहा है, जो आपने असेंबली के फ्लोर पे भी कहा, कि जो MNA है PTI का, वो तो बहुत मजलूम लग रहा है आपकी बातों से। ना उसको खान साहब सुनते हैं, ना उनको हाउस में उनकी कोई ऐसा वो हंगामा नहीं करते, तोड़ फोड़ नहीं करते, गाली गलोच नहीं करते, हुटिंग नहीं करते, तो भी खान साहब नाराज़ होते हैं, शिकायतें भी उनकी लगती हैं, उनके घर वाले भी जेल में हैं, वो खुद भी कारोबार तबाह हो गए। अब किसको जिम्मेदार समझते हैं? ये MNA वाकई इतने मजलूम हैं जिन्होंने खान साहब का झंडा उठाया हुआ है और उन्होंने विलिंगली इसको अडॉप्ट किया है? आप भी तो साइड पे हो गए, आपने कहा जी ये झंडा लेके मैं नहीं चल सकता, तो बाकी MNAs जो हैं तो उन्होंने तो अडॉप्ट किया हुआ है, तो खान साहब तो उनसे राइटली एक्सपेक्ट करते हैं, भाई मेरी टिकट पे अगर आप लोग कामयाब हुए तो फिर मैं जो कहूँगा, मरना पड़ेगा तो मरेंगे, जेल जाना पड़े, आपको डंडे खाने पड़े, कारोबार तबाह करना पड़े, अंडरग्राउंड जाना पड़े, यू हैव टू डू दैट, दैट्स ये कंट्रैक्ट दे हैव साइंड। तो ये कहाँ से मजलूम हो गए सर ये सारे लोग? आपकी गुफ्तगू से ये लगा कि सारे मजलूम लोग हैं ये। बिल्कुल इसमें शक नहीं है कि तकरीबन सारे मजलूम हैं, और ये जो आप बातें कर रहे हैं ना, ये सब ये भुगत चुके हैं। इनके बच्चे अगवा हुए, ये जेलों में गए, ये इनके कारोबार बंद हैं, ये पंजाब में फिर नहीं सकते हैं, ये इनकी हालत बड़ी अबतर है। और आप यकीन करें हर एक MNA पे केस बना हुआ है, सबको ये अंदेश है कि आने वाले फैसलों में ये भी डिस्क्वालीफाई होंगे, तो लिहाजा और फिर इनके साथ कोई पूछ ही नहीं होती है, ना कोई मशवरा लिया जाता है। मैं मतलब फरवरी में मुझे निकाला गया ना, लेकिन इससे पहले तो एक चीज का मैं शाहिद हूँ, और अभी भी तमाम मेरे दोस्त हैं, हर एक चीज जो है मेरे साथ शेयर होती है, मुझसे कोई चीज मख्फी नहीं रहती है। तो लिहाजा MNAs जो है वो अब ये असेंबली में शोर इसलिए मचाते हैं कि फिर सोशल मीडिया पे उनकी वाह होगी, यही एहतजाज है। सोशल मीडिया में करकर्दगी दिखा दें, और इसी वजह से ऐवान जो है वो फिश मार्केट बना होता है। ये आप समझते हैं कि जो आपकी बातों से भी लग रहा है कि ये पार्टी के अंदर 3-4 ग्रुप्स हैं पैरेलल। एक वो है जो MNAs हैं, आप लोग हैं सारे, आप लोगों की स्ट्रेटजी पॉलिटिक्स वो बिल्कुल डिफरेंट नजर आती है। एक सोशल मीडिया पे ये PTI का एक रूल है, एक फिर अलीमा खान साहब हैं, फिर खान साहब हैं, बैरिस्टर गौर हैं, सलमान अकम राजा, लंबा एक, अब उसमें वजीर आला साहब भी उसमें साफ ज़रा एंटर हो गए। तो आपको लगता नहीं जो लोग बाहर बैठे हुए हैं वो MNAs के वो खिलाफ हैं कि तनख्वाहें भी ले रहे हैं 8-8 लाख 10-10 लाख वट एवर, जो पार्क्स एंड प्रिविलेजेस भी हैं, और शायद वो तवक्कुआत पूरे नहीं उतर है। तो ये लड़ाई जो है बिटवीन दोज के जो पार्लियामेंट के अंदर हैं, जो पार्लियामेंट के बाहर हैं, उनके दरमियान लगती है आपको कि वो समझते हैं तवक्कुआत पूरी नहीं हो रही, और वो समझते हैं कि हमसे इस्तीफे दिलवाना चाहते हैं, बाहर निकलवाना चाहते हैं MNAs? मैं आपको अर्ज करूं, मैं इस पे कायल हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग खुद ही खान को बाहर निकलता हुआ नहीं देखना चाहते हैं। अच्छा, ये इल्जाम तो आपके मुखालफिन लगाते हैं, राजा परवेज अशरफ ने भी कहा, आप भी ये वही बात कह रहे हैं सर ऑलमोस्ट। देखिए खान किस तरह निकलेगा? खान निकलेगा तब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम दड़े एक पेज पे होंगे, तमाम इख्तिलाफात जो हैं खत्म किए जाएंगे, तमाम लोगों को बिठाया जाएगा। ये कोशिश कभी किसी ने की है? आए दिन जो है एक दूसरे पे दुश्मन तराजियां होती है, आए दिन किसी को गिराया जाता है, किसी को उठाया जाता है। अभी ताज़ा अहमद चट्टा साहब और बिलाल एजाज साहब, ये आपको इल्म होगा कि इन दोनों को उन्होंने हटा दिया, खान के फरिश्तों को इल्म नहीं था, खान का नाम इस्तेमाल होता है। जनरल इलेक्शन में यही होता था। मैंने देखा है यहाँ पार्टी में हर एक को, जो वो लोग, देखिए ये MNAs साहिबान में से 71% MNAs को तो खान साहब जानता भी नहीं है, और जितने भी लोग खान साहब तक रसाई करते हैं उन लोगों ने जो है मनमानी की हुई है। उन्होंने हर वो काम किया जिससे पार्टी को नुकसान पहुंच सकता था, तकसीम हो सकती थी। जो अहल लोग थे, जो कॉम्पिटेंट थे, जिन्होंने ILF के तहत, यूथ के तहत, या ISF के तहत, या मदर पार्टी के तहत 9 मई के बाद PTI के कास का झंडा उठाया था, उन सबको साइड लाइन किया या निकाल दिया गया है। अच्छा, मुझे आप बड़ी अहम बात कर रहे हैं। आपने कहा कि अगर सारे धड़े इकट्ठे हो जाएं तो खान साहब बाहर आ जाएंगे,
آپ کو یاد ہوگا آپ کے دوست علی امین گنڈا پور صاحب نے ابھی وزیر اعلیٰ تھے، انہوں نے کہا تھا جناب کہ اب یہ خان کی رہائی کا مسئلہ نہ میرے پے اسکیل سے اوپر چلا گیا ہے، اب یہ خان اور فوج ہی بیٹھ کے آپس میں مسئلے حل کر سکتے ہیں۔ مطلب تو یہ ہے کہ یہ خان اور فوج کے درمیان مسئلہ ہے، آپ کی پارٹی اکٹھی بھی ہو جائے وہ بیچارے جتنی کوشش کیا کر لیں گے۔ آج تک کبھی کوئی احتجاج سے سڑکوں پہ آنے سے کوئی لیڈر جیل سے کوئی رہا ہوا ہے؟ بھٹو صاحب ہو گئے تھے، نواز شریف ہو گئے تھے، یا کوئی گیلانی صاحب، راجہ پرویز اشرف یا زرداری صاحب ہو گئے تھے کہ آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم کروا لیں گے احتجاج کے ذریعے، تو یہ کیسے رہا ہو سکتے تھے؟ وہ تو کہتے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کہ فوج جانے اور یہ خان جانے، درمیان میں تو بندہ ہی کوئی نہیں ہے سر، اور خان اور فوج کے جو حالات ہیں آپ سے بہتر کون جانتا ہے سر؟ تو کیسے کروا لے گا آپ کی پارٹی، کیسے رہا کروا لے گا اگر اکٹھے بھی ہو جائیں؟ دیکھیے پالیسی ہوتی ہے گن اینڈ کیرٹ، یہ پالیسی جو ہے پی ٹی آئی اگر اپناتی، یعنی پی ٹی آئی کی 8 فروری کے بعد جب یہ لوگ باہر نکلے تو اس کی احتجاجی قوت جو ہے وہ بہت مضبوط ہو چکی تھی، اور جتنے بھی جلسے جلوس ہوئے آپ نے دیکھا پی ٹی آئی کے ورکروں پہ شیل داغے گئے، گولیاں داغی گئی، لیکن ہزاروں کی تعداد میں جو ہے لوگ پہنچے۔ ایسے ورکر کم ہی کسی پارٹی کو نصیب ہوتے ہیں۔ انہوں نے کیا کیا کہ پارٹی کے اس رگ پہ انہوں نے ہاتھ ڈالا، اور اب جو ہے آپ یقین کریں سہیل افریدی صاحب لاکھ کوششیں کر لیں لیکن 10,000 لوگ بھی اسلام آباد لانا ناممکن ہے۔ کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ فوج بھی تب ہی خان کو اہمیت دے گی جب خان کی پارٹی احتجاج کی صلاحیت رکھے گی، اور آپ کے سامنے زندہ مثال ہے کشمیر میں جب ہر کشمیری نکلا تو حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے، جتنے جی مطالبات تھے جائے ناجائز ہی تھے انہوں نے سب مان لیے۔ تو لہٰذا جس دن پاکستان تحریک انصاف یہ ادراک کر لے، بلکہ یہ ادراک خان کو، لیکن سر وہاں کشمیر میں اٹ وازنٹ بٹوین اسٹیبلشمنٹ اینڈ بٹوین دا ماسز، جیسے خان صاحب کا اور ان کا مسئلہ بن چکا ہے، وہ تو ایک عوامی مطالبے اور تھے، ڈیفرنٹ تھے، جو مانے جانے والے تھے، مان بھی لیے گئے، بہت سارے بجلی کے بل ہیں، نوکریوں کا مسئلہ ہے، کوٹے وغیرہ بلا بلا۔ یہ یہاں تو روزانہ خان صاحب فائر ورک کرتے ہیں اپنے ٹویٹر کے ذریعے، ادھر سے پارٹی کرتی ہے، سو اٹ از بیکم اے پرسنل، یہ تو پرسنل ایشو ہے۔ دوسرا مجھے یہ بتائیے گا، آپ نے ابھی وزیر اعلیٰ صاحب کی بات کی ہے، تو وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں وہ تو خود ان پہ وہ ہو گیا، کیس ہو گیا نیا، جو انہوں نے بڑی سخت گفتگو کی اس میں کہ مساجد کے حوالے سے کچھ اور حوالے سے، تو وزیر اعلیٰ بیچارے تو ابھی تک ان کو 1 مہینہ ہونے والے ملنے کسی نے نہیں دیا۔ میرا خیال ہے یہ کیس اسی لیے شاید کیا گیا ہے کہ وہ اب اسلام آباد آئے ہی نہ، خان سے ملنے کی کوشش ہی نہ کریں۔ نہیں وہ ڈر جائیں گے، نہیں افریدی صاحب اس کیس سے ڈر کے مارے نہیں آئیں گے کہ مجھے گرفتار کر لیا جائے گا، وہ تو خان کو رہا کروانا ہے، تو اپنی گرفتاری سے ڈر جائیں گے، آپ کا خیال ہے؟ دیکھیے میں آپ کو بتا دوں، اگر یہ گرفتار کرنا چاہیں، جو میرا خیال ہے یہ کریں گے نہیں، ڈرائیں گے دھمکائیں گے ضرور، کیونکہ صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے۔ البتہ یہ اس کیس سے پہلے بھی تو یہ افریدی صاحب کو گرفتار کرنے کے پی ہاؤس پہنچ گئے تھے، لیکن یہ میں عرض کر دوں کہ یہ جو خان سے ملاقات نہیں کرنے دے رہے ہیں، اس سے حالات مزید ٹینس ہو رہے ہیں۔ یہ 27ویں آئینی ترمیم جب ہو جائے گی تو اس کے بعد کوئی کسر رہ نہیں گئی، اگر کوئی کسر رہ گئی ہوگی تو وہ 28ویں میں پوری کریں گے۔ نظام پہ، آئین اور قانون کے تحت انہوں نے اپنی مہر لگا دی ہے، اور یوں بڑا مشکل ہوگا کہ اس پورے نظام کے اور آئین کی اس شکل میں ہوتے ہوئے جو ہے ان سب کو جو ہے آپ جڑ سے اکاڑ دیں۔ ہاں البتہ ایک صورتحال تبھی ہو سکتی ہے جب خان صاحب خود یہ احساس کر لیں کہ یہ تقسیم در تقسیم جو پیدا ہوئی ہے اس سے آنکھیں نہیں موڑنی چاہیے۔ یہ اگر کوئی ایک کمیٹی بنا کے لوگوں کو یہ یکجا کرنے کی ذمہ داری دے دیں اور پارٹی یکجا ہو جائے، پارٹی میں اب بھی کافی پوٹینشل ہے، یہ ریکور کر سکتی ہے، لیکن جتنا بھی وقت گزر رہا ہے اتنا ہی پی ٹی آئی سے جو ہے یہ موقع ہاتھ سے نکلتا دکھائی دے رہا ہے۔ اچھا سر یہ بتائیے گا، آپ نے موقع کی بات کی، آج پھر انہوں نے پی ٹی آئی کے 1-2 سینیٹرز جو ہیں انہوں نے توڑ کے اپنی ترمیم پوری کروا لی ہے، تو ہاؤ ڈو یو سی دیٹ کہ ہر دفعہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں، حالانکہ خان صاحب کہتے تھے جی میں ٹاپ پہ بیٹھا ہوں، میرے پہ اعتبار کریں، بندے میں چنوں گا، ووٹ آپ نے دینا ہے، کوئی بندہ آگے پیچھے 19-20 نہیں ہو رہا۔ وہ خیبر پختونخوا میں الیکشن ہونے تھے، آپ کو یاد ہے پچھلے کوئی الیکشنوں کی بات ہے، سینٹ کے 20 وہ پی ٹی آئی کے ایم پیز تھے، وہ پیسے لے کے بک گئے تھے، آپ کو یاد آ جائے گا پچھلے سینٹ کے الیکشن۔
تو اس کے بعد پچھلی دفعہ تھا تو یہاں پہ فارورڈ بلاک بن گیا تھا جب عمران خان صاحب کے خلاف وہ طریقہ تو 18-20 لوگ وہ سائٹ پہ ہو گئے تھے. آج سینٹ میں 2-3 ان کے ارکان. ہاؤ ڈو یو سی دیٹ کہ یہ تو سمجھا جاتا بڑا کمیٹڈ ورکر ہے, ووٹ ہے, سارا کچھ ہے. تو اے ٹی ایم تھے آبلو صاحب کو اس وقت بھی اعتراض ہوتا تھا کہ آل آف سڈن ہی بزنس مین ہی کیم, اور کچھ وہ بھی اے ٹی ایم تھے, آج انہوں نے ادھر ادھر ہو گئے, دائیں بائیں ہوں گے. تو ہاؤ ڈو یو سی دیٹ سر, یہ کیسے ہوا؟ اچھا میں آپ کو ایک خبر دوں. جی جی پلیز. میرے اندازے کے مطابق جو اتحادی حکومت ہے ان کو شاید چند ایک ممبر کے ساتھ مسئلے مسائل ہیں. اچھا. یا پھر وہ پاکستان میں نہیں ہیں یا پھر ووٹ ڈالنے نہیں آنا چاہ رہے ہیں. مجھے تو یہ بھی شک ہے کہ شاید میاں نواز شریف صاحب بھی نہ آ جائیں. اچھا. تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ شاید 4-5 لوگ جو ہیں یہ پی ٹی آئی سے ہی جو ہے اڑ کے ادھر نہ بیٹھ جائے. نہیں آپ قومی اسمبلی کی بات کر رہے ہیں کہ سینٹ میں تو ہو گیا. قومی اسمبلی کی بات کر رہا ہوں. قومی میں تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس نمبر پورے ہیں, آپ کا خیال نمبر کم ہے ان کے؟ میرا خیال ہے 4-5 کم ہے. اچھا. تو آپ کی پارٹی پہ آنکھ رکھی ہوئی ہے تو وہ یہ کر لیں گے جرات پہ ایم این ایز وغیرہ آپ کی پارٹی میں سے اٹھ کے وہ یہ ووٹ ڈالیں گے ترمیم میں؟ میرا خیال ہے کہ مل جائیں گے بندے ان کو. اچھا آپ کو لگتا ہے بندوں کو بھی پتہ ہے شاید, کوئی ان کے ایڈریسز آپ جانتے ہیں, کوئی تھوڑا سا کوئی ہنٹ وغیرہ دے دیں سر جی؟ یہ تو کل ہی پتہ چلے گا, لیکن یہ جو بات میں کر رہا ہوں وہ میں عددی تعداد جو ان کی ہے وہ شاید ابھی مکمل پوری نہیں ہے, کوئی بھی مسٹیک ہو سکتا ہے. تو انہوں نے ووٹ ڈلوانے ہیں 4-5 لوگوں سے. تو آپ کی پارٹی کے لوگ ہوں گے, پی ٹی آئی کے لوگوں پہ آنکھ رکھی ہوئی ہے یا جے یو آئی وغیرہ بھی ہوگی کچھ اس میں؟ میرا خیال ہے کہ جے یو آئی کا ایک سینیٹر ہی کافی ہیں جو ان کو پیارا ہو گیا. باقی ہماری پی ٹی آئی میں ہی شاید 4-5 لوگ جو ہیں وہ توڑے جائیں گے. تو یہاں سے خیبر پختونخوا سے ہیں کہ پنجاب سے ہیں؟ میرا خیال ہے مکس ہوں گے. یہ میں کوئی کنفرم نہیں کہہ سکتا ہوں. یہ میرا دیکھیں یہ جو میں نے فیل کیا ہے, جو ماحول میں نے دیکھا ہے, جو بات چیت میری ہوئی ہے کولیگس کے ساتھ, تو وہ جو 26ویں آئینی ترمیم کے وقت جس طرح یہ کمپین ہو رہی تھی وہ بھی آج شروع ہے. نہیں آپ کس کو ووٹ دینے والے؟ کیونکہ آپ کا پی ٹی آئی تو آپ کو نکال چکے, آج آپ نے کہا بھی ہے کہ چوتھی دفعہ ہونے. آپ کا ترمیم کے حق میں ووٹ ڈالیں گے یا اوائڈ کریں گے, ابسینٹ رہیں گے, یا کیا کریں گے؟ پارٹی پالیسی پہ جائیں گے, آپ کیا کریں گے سر؟ میرا خیال ہے کہ میرا ارادہ تو یہ ہے کہ اگر میں نے پی ٹی آئی کے خلاف ووٹ دیا تو وہ جتنے سوشل میڈیا والے مجھے غدار بتاتے تھے وہ کہیں گے کہ دیکھو نا جی غدار نکل آیا. کھا جائیں گے بیسکلی. کہیں گے, وہ کھانے کی پرواہ کبھی کی نہیں ہے. لیکن میں نے 26ویں آئینی ترمیم میں اس وقت بھی اربوں روپے ٹکرائے تھے, اور میرا خیال یہ ہے کہ میں ذاتی طور پہ یہ نہیں چاہوں گا کہ اپنے آپ کو گندا کروں. تو مطلب آپ ووٹ کل نہیں ڈالیں گے ترمیم کے حق میں, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ میں کارروائی ساری دیکھوں گا, اور میرا خیال ہے کہ میرا ووٹ جو ہے وہ شاید اگر خان نے یا پیاز نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ نہیں ڈالیں گے تو شاید میں ڈالوں. تو اس کا مطلب آپ کی باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ آپ کا دل کر رہا ہے ترمیم کے حق میں ووٹ ڈالنے سے, صرف سوشل میڈیا سے اور یوٹیوبر سے تھوڑے سے آپ گھبرا گئے ہیں بھائی جان؟ نہیں گھبرانا تو ہوتا تو میں تو فرسٹ میں کہاوت ہے کہ بعض اوقات کو میں چھیڑ لیتا ہوں خام خامے تاکہ تھوڑا سا یہ پھر ذرا اپنی دکھائیں. میں کبھی ان سے نہ متاثر ہوا ہوں نہ. لیکن آپ نے لاسٹلی آپ نے کوئی ہمیں بتایا نہیں ہے اپنے مزاج کے برعکس. یو آر مطلب بلیک اینڈ وائٹ, آپ کے بارے میں مشہور ہے, آپ ہیں بھی ایسے. آج تھوڑے سے آپ ادھر دائیں بائیں سے, ادھر پتلی گلی سے آپ نکل گئے ہیں. کوئی آپ نے ہمیں ڈیفینیٹ بتایا نہیں ہے کہ کل آپ نے ووٹ ڈالنا ہے یا نہیں ڈالنا؟ دیکھیے میں آفیشلی تو پارٹی نے مجھے نکالا ہوا ہے, اس لیے میں نے پوچھا ہے. مجھ پہ قانون کسی انسٹرکشن کا اطلاق نہیں ہوتا ہے, کیونکہ جب آپ نے نکال دیا نکالے پر آپ کوئی ہدایت نہیں دے سکتے ہیں. تو لہٰذا ہمارے لیے بھی مطلب وہ وقت تب ہوتا ہے جب میں ان کے ساتھ ان کے پارٹی میں ہوتا.
لیکن جو ترامیم ہیں ان ترامیم سے شاید میں ذہنی طور پر متفق نہیں ہوں. نہیں آج آپ نے کہا بھی ہے، صحیح بات ہے اس کی. آپ ویسے میرا خیال ہے وہ شاید آپ کی کسی لوز بال کا انتظار کر رہے ہوں گے پی ٹی آئی والے کہ کسی میں ووٹ ڈالیں تاکہ ان کے پاس ثبوت ہے اور الیکشن کمیشن کو ڈیفیکشن کلاس وہ بھیج سکیں کہ دیکھیں انہوں نے پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دے، کیونکہ آفیشلی طور پر ابھی تو میرا خیال ہاؤس میں تو ممبر ہیں آپ کے پی ٹی آئی کی اسٹرینتھ پہ. میرا خیال ہے کہ ڈیفیکشن کلاس سے بھی ستیاناش ہو چکا ہے. اچھا پی ٹی آئی جو ہے وہ نیشنل اسمبلی میں ہے ہی نہیں، کوئی پارٹی پی ٹی آئی کے نام سے الیکشن کمیشن کے پاس رجسٹر ہی نہیں ہے. ٹھیک، تو لہٰذا جتنے بھی ایم این ایز ہیں وہ سارے آزاد ہیں. آزاد جو ہیں ان کی کوئی پارٹی نہیں ہوتی ہے، اور اس میں سے کوئی بھی اگر ووٹ دے گا آپ نے دیکھا نہیں جب پی ٹی آئی تنظیم میں 3 لوگوں نے ووٹ دیے تھے پی ٹی آئی کے اراکین میں، ان میں سے کسی ایک کے خلاف ڈیفیکشن ریفرنس دیکھا ہی نہیں کیا، کیونکہ کوئی قانون ہی نہیں ہے کہ دیکھا کسی کے خلاف ڈیفیکشن کلاس کو. چلو کال صاحب جی دیکھتے ہیں، اٹس اے ہیوج ڈے. یہاں پہ باقی سب کی آنکھیں لگی ہوں گی، ہاؤس پہ میں نے بھی آنا ہے، ہماری آنکھیں آنکھ پہ لگی ہوں گی کہ آپ آخری لمحے پہ کیا فیصلے کرتے ہیں کہ ترمیم میں. میرا فوکس تو دوربین میں نے آپ پہ لگا کے رکھنے. لیٹس